پاک چین کار ریلی اسلام آباد سے موٹر وے کے ذریعے لاہور پہنچی۔ ٹھوکر نیاز بیگ پر مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا گیا اور ان پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں۔ 100 افراد پر مشتمل ریلی میں چینی صحافی بھی شامل ہیں۔ ریلی کے شرکا اس وقت دنیا بھر میں پاک چین دوستی کو اجاگر کرنے کے لیے پاکستان سمیت دنیا کے مختلف ممالک کا سفر کر رہے ہیں۔ چینی مہمان مقامی ہوٹل پہنچے جہاں انہوں نے کچھ دیر آرام کیا، جس کے بعد انہوں نے واگا بارڈر پر پرچم اتارنے کی تقریب دیکھی۔ ریلی کے شرکا 2 روز تک لاہور میں قیام کریں گے، جس کے بعد وہ باراستہ ملتان، کراچی اور وہاں سے متحدہ عرب امارات چلے جائیں گے۔ کیمرامین عتیق احمد کے ساتھ نعیم کیسر، 92 نیوز، لاہور۔